کعبے کی رونق کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کبھی میں غروں کو ابھی چند دنوں قبل الحمدللہ کعبے کی زیارت کی روضہ رسول کی زیارت نصیب ہوئی جب بھی کعبے کی زیارت ہوتی ہے یقین جانیے جو کیفیت سبیر رحمانی صاحب کی ہے یہی ہوتی ہے کہ ایک بے یقینی کی کیفیت ہوتی ہے کہ میرے رب نے کہاں مجھے لا کے کھڑا کر دیا ہے حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کبھی غرم کو لایا کہاں مجھ کو میرا مقدر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اور ہم دے خدا سے ترغ زبانے ہم دے خدا سے ہم دے خدا سے ترغ زبانے کانوں میں رس گھولتی ہیں اذانے بس ایک صدا آ رہی ہے برابر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اور یاد آگئی جب اپنی خطا اشکوں میں ڈھلنے لگی التجائیں یاد آ گئی جب اپنی خطائیں اشکوں میں ڈھلنے
لگی التجائے رویا غلاف کعبہ پکڑ کر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ